अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, इस्लामिक टीवी इस चैनल को अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हर दिन की अपडेट के लिए इसके साथ ही एक बेल, एक घंटी का निशान आएगा, उसे आप ज़रूर प्रेस करें और उसे दबाकर आप हमारे साथ ताउन फरमाएं। अल्लाह के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को जरूर लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है। और मजीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। फजज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या कोई आदमी जायदाद की तकसीम मौत से पहले कर सकता है? अक्सर ऐसा सवाल लोग करते रहते हैं कि जायदाद का तरका मौत से पहले आदमी कैसे तकसीम करे, करना अगर चाहे तो इस सिलसिले में आइए जो मौजूदा दौर के उलमा हैं उनके फतावा और उनके इल्म के मुताबिक जैसा कि इसका जवाब दिया जाता है इस मसले में कि दो बातें हैं। तरके की तकसीम मौत से पहले करने के लिए दो बातें हैं। उनमें से पहली बात यह है कि तकसीम जायदाद की औलाद के बीच में अगर बाप अगर अपनी जायदाद को तकसीम करना चाहता है तो कर सकता है, लेकिन इस सिलसिले में अल्लामा इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बाप अगर जायदाद की तकसीम करता है अपनी औलाद को तो उसका तरीक़ा ये कि जैसे हर एक को बराबर तसावी यानी हर एक को बराबर दे दे, और दूसरा है कि वो हिबा के तौर पर यानी गिफ्ट बतौर गिफ्ट दे रहा है तो यानी मसावी तौर पर वो दे सकता है, जबकि तमाम औलाद उससे राज़ी हो और तमाम औलाद इससे राज़ी हो और सब उसको मिल्कियत सब के नाम बराबर का दे दे तो बतौर हिबा कोई मुश्किल नहीं है। और लेकिन ये कि एक और उसूल भी है कुरान करीम में, जैसे अल्लाह ने फरमाया लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, लड़के के लिए दो हिस्से और लड़की के लिए एक हिस्सा, जैसे कुरान ने बताया है उस तरीक़े पर तकसीम करें। दूसरा, उलमा के अक़वाल से एक बात ये भी साबित होती है कि उस इंसान ने जायदाद की तकसीम में जल्दबाजी की है, जिसके बारे में कुरान करीम ने फरमाया वलकुम निस्फ़ु मा तरका, यानी तुम्हारे लिए आधा माल है जो छोड़ने का मतलब ये होता है कि आदमी कब छोड़ता है, जब मर जाता है तो तब उस वक्त छोड़ता है। अभी इंसान जिंदा है तो माल को छोड़ने का जायदाद तरका उसी को कहते हैं, तो इसलिए ये तकसीम का जो निज़ाम है मौत से पहले गलत है जी। एक और बात इसके अंदर ये पैदा होती है कि कभी कभी आदमी अगर अपनी ज़िंदगी में जायदाद तकसीम करता है तो तकसीम करने के बाद जिनको विरासत का हक़ दिया था उनमें से कोई बीमार होकर मर जाता है या किसी हादसे में या किसी वजह से उसकी जब मौत हो जाती है तो फिर उसकी जायदाद का तकसीम का मसला पैदा होगा मरने वाले की। तो जिस बाप ने जायदाद तकसीम करके दिया था फिर बेटे की जायदाद तकसीम होगी तो फिर लौटकर माल उसी की तरफ आएगा, यानी जो वारिस था वही मौरूस बन जाएगा, तो इस एतबार से वो गलत हो जाएगा। तो इसलिए भी उलमा इकराम मना करते हैं कि मरने से पहले जायदाद की तकसीम सही नहीं हो सकती है। एक और मुश्किल इसमें यह पैदा होती है कि जब अगर कोई आदमी जायदाद की तकसीम करता है, तकसीम करने के बाद जिसको जो हिस्सा मिला उनमें से कुछ एक आद ऐसा हो सकता है कि जायदाद का माल लेने के बाद उसने माल को बिजनेस में लगाया या उसके अंदर मेहनत करके उसको बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया, यानी ज़्यादा बना दिया माल को, तो दूसरे लोग जिनके पास जितनी जायदाद थी उतना ही माल रुका हुआ है। लेकिन एक आदमी जो अपने माल को मेहनत करके बहुत ज़्यादा कर देता है तो दूसरों के दिल में हसद पैदा होता है और दिलों में उसकी वजह से बदज़नी पैदा होती है, लोग हसद करते हैं, तो इसलिए भी ऐसा नहीं करना चाहिए। और सऊदी अरब के उलमा कमेटी का एक सवाल है कि जब पूछा गया उलमा इकराम से कि बाप अगर अपने किसी औलाद को
کھیت دیتا ہے اور باقی بچوں کو وہ چھوڑ دیتا ہے جائیداد کی تقسیم میں، لیکن کسی ایک کو ایک پراپرٹی دیتا ہے، تو اس کا جواب علماء اکرام نے یہ دیا کہ باپ کے لیے لازم ہے کہ تمام بچوں کو جب گفٹ عطیہ یا ہبہ دیتا ہے تو ان کو برابر دینا ہے، اور ان کے لیے بعض کو خاص بچوں کو دینا کہ یہ میری زیادہ خدمت کرتا ہے یا کہ یہ میرا خاص ہے اور یہ بڑی اطاعت گزار اولاد ہے تو اس کو زیادہ دے دیتے ہیں، یا اس کو گھر میں اس کو نام پر کوئی خاص چیز دے دیتے ہیں، تو یہ چیز منع ہے اسلام میں، کیونکہ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ حضرت نعمان کے والد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے اس بیٹے کو جو میرا خاص مال تھا ان میں سے میں نے اس کو دیا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تمام بچوں کو آپ نے اسی طرح دیا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ واپس لے لو۔ یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جائیداد کی تقسیم میں یہ موت سے پہلے کرنا غلط ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر دینا ہے تو دے سکتے ہیں، سب کو برابر دینا چاہیے۔ اوپر جو سوال تھا کہ 2 بہنیں تھیں، ان 2 بہنوں کو والد نے جائیداد میں کم حصہ دیا تھا، پھر اس کے بعد ایک بہن مر گئی اور مرنے کے بعد میں پھر دوسری لڑکی کو انہوں نے کچھ زیادہ پھر یعنی مزید دیا، تو اس نے کہا کہ بھی جو مرنے والی جو چلی گئی اس کو بھی ملنا چاہیے، حالانکہ وہ مر چکی ہے۔ تو اس طرح سے جو سوال تھا وہ سوال صحیح نہیں تھا، کیونکہ بہت سارے ہمارے معاشرے کے مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، ان میں سے کہ جائیداد کی تقسیم صحیح نہیں ہوتی ہے، من مانی سے اپنے آپ تقسیم کرتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں کہ جی ہم اچھا کام کر رہے ہیں، بلکہ اچھا نہیں ہے، بلکہ جائیداد کی تقسیم الٹی سیدھی کرنے کی وجہ سے کبھی انسان جہنم میں چلا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہیں اور وہ جائیداد اپنی مرضی سے فلاں کو دے دیا یا مرنے کے بعد بھی جیسے لوگ تقسیم کرتے ہیں، اور اس سلسلے میں ہمارے علماء کرام لوگوں کی صحیح رہنمائی نہیں کرتے، اور اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں آیت نمبر 11 آیت نمبر 12 اور اسی طرح سے آخری آیت میں وہ جائیداد کی تقسیم کا بڑا تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ تو جو بھی انسان کبھی بھی جائیداد کا نام آتا ہے تو ان آیتوں کو پڑھنا چاہیے، ترجمہ سمجھنا چاہیے، تفسیر پڑھنا چاہیے، پھر کوئی مسئلہ سمجھ میں نہ آئے تو پھر علماء اس سے رجوع کرنا۔ لیکن جائیداد میں یہ چیز جائز نہیں ہے کہ کسی کو ہم بولے بھئی یہ بچہ بہت زیادہ ماں باپ کی خدمت کیا ہے، یہ بڑا اطاعت گزار ہے تو اس لیے یہ چیز اس کو دے دو، یہ چیز اس کو دے دو، یہ کہنا غلط ہے۔ یہ غریب ہے اس کو یہ دے دو، یہ مالدار ہے اس کو یہ دے دو، یہ سب غلط ہے۔ جی اسلام نے سب کو برابر کا حصہ جیسے قرآن نے بتایا ہے ویسے دینا چاہیے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم۔ اور مزید یہ سن لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان اللہ اعطى كل ذی حق حقہ لا وصیۃ لوارث۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خبردار لوگوں، اللہ تعالیٰ نے ہر حقدار کو اس کا حق دیا ہے، خبردار کہ کسی وارث کو الگ سے وصیت اسپیشل کرنا جائز نہیں ہے۔ یہ شیخ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ساووا بین اولادکم، اپنے اولاد کے درمیان برابر کا انصاف کرو۔ یہ شیخ البانی نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، لیکن ایک اور حدیث ہے صحیح حدیث اتقوا اللہ وعدلوا بین اولادکم، صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہے کہ اللہ سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان انصاف کا معاملہ کرو۔ اور اسی طرح سے اگر ان کے درمیان انصاف کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ للذکر مثل حظ الانثیین، لڑکے کو 2 حصے لڑکی کو 1 حصہ، اس طرح سے اگر کوئی تقسیم کرتا ہے وفات سے پہلے اور اسی اعتبار سے، تو پھر بھی جو پریشانی اور مشکلات آتی ہیں تو اس میں آدمی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، اور اس طرح سے تقسیم جائیداد کی مکمل طور پر نہیں ہو پاتی ہے، مرنے کے بعد ہی ہو سکتی ہے۔ البتہ یہ کہ آدمی کو چاہیے کہ اللہ نے فرمایا فریضۃ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فرض کیا ہوا مسئلہ ہے، اور اس فرض کو آدمی کو چاہیے کہ اللہ سے ڈرے۔ تلک حدود اللہ، اللہ نے کہا یہ اللہ کے حدود ہیں۔ ومن یعص اللہ ورسولہ یتعدی حدودہ یدخلہ نارا خالدا، اللہ تعالیٰ کے حدود کو توڑ کر اپنی مرضی سے، جیسے میں نے کہا، تو اس کے بدلے میں
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھروں میں اصلاح فرمائے، اور جو لوگ اپنی اولاد کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں اللہ ان کو ہدایت دے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔